बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, इस हकीकत से कोई इनकार नहीं कर सकता कि दुनिया भर में हर अमीर गरीब नेक व बद को कानून कुदरत के तहत दुखों, गमों और परेशानियों से किसी न किसी शक्ल में जरूर वास्ता पड़ता है। लेकिन वो इंसान खुशकिस्मत है जो इस गम, दुख और परेशानी को सब्र और हौसले के साथ बर्दाश्त करता है। दुनिया में कितने गरीब हैं जो गुर्बत में ही जिंदगी पूरी कर जाते हैं, कितने बीमार हैं जिनको बीमारी की हालत में ही मौत आ जाती है। बेशुमार लोग ऐसे हैं जो जालिमों के जुल्म की चक्की में पिसते रहते हैं, वो अपनी इस मजलूमाना कैफियत से निकल नहीं सकते। बहुत से वालिदैन ऐसे हैं जो अपने बीमार बेटे की परेशानी में मुब्तला हैं। कई बेटे की दुनियावी नाकामी पर कुड़ते रहते हैं और कई बेटे की गलतियों और बेराह रवी से शाकी हैं। हत्ता के कुछ तो ऐसे हैं जिनको बेटे छोड़ गए हैं और माँ बाप बुढ़ापे की माजूराना जिंदगी बड़ी बेचारगी और बेबसी में गुजार रहे हैं। इस भरी दुनिया में बाज लोग ऐसे हैं जिनकी गर्दन पर दूसरों के माल की लूट खसूट और हक तलफी का बोझ पड़ा हुआ है। इस तरह के दीगर बेशुमार मसाइल और परेशानियां इंसानों को दरपेश हैं। क्या इन हालात और कैफियत को बदलने और इन्हें अनमोल बनाने की कोई राह मौजूद है? क्या इन मसाइल से निमटने का कोई तरीका है? क्या कसमपुरसी की जिंदगी को खुशहाली के लम्हात में नहीं बदला जा सकता? इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, दुखों, गमों और परेशानियों से निजात हासिल करना चाहते हैं तो फौरन अल्लाह की जानिब मुतवज्जे हो, जहां सारे गमों, दुखों और परेशानियों से आप निजात हासिल कर सकते हैं। और आज की वीडियो में आपको यह बताएंगे कि जब कभी भी आप पर कोई परेशानी आ जाए तो कुरान करीम के सिर्फ 2 लफ्ज जिनको पढ़ने से आप हर तरह की परेशानी, दुख और दर्द से फौरी निजात हासिल कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले मेरे प्यारे दोस्तों, आपने अगर अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि अभी ही बेल के बटन पर क्लिक करके सबसे पहले आप हमारा चैनल इस्लामिक टीचर जरूर सब्सक्राइब करें और इसके साथ ही लगे बेल के आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो मेरे दोस्तों, अगर आप फक्र फाका में मुब्तला हैं तो जरा सोचिए कि कुछ और लोग भी इस परेशानी में मुब्तला हैं। किसी ने कर्ज ले रखा है तो ये कर्ज उसके लिए दिन को जिल्लत और रात को गम का सबब है। अगर आपके पास जराए आमद और रफ्त मौजूद नहीं है तो नजर दौड़ाइए कि कितने लोग ऐसे हैं जिनके पांव भी नहीं कि वो चल सके। अगर आप बीमारी के बायस तकलीफ में हैं तो गौर कीजिए कि कितने ही बीमार ऐसे हैं जो बरसों से साहिबे फराश हैं। बास तो ऐसे हैं कि उनका मरज दायमी है, उससे शिफायाब होना दुनियावी असबाब के एतबार से नामुमकिन है। बीमारी अगर इस कदर शदीद है कि उसकी ताब लाना और उसे बर्दाश्त करना आपके लिए मुमकिन नहीं हो रहा तो ये बात जान लीजिए कि इस मरज में आपका सब्र और शुक्र आपके गुनाहों को मिटा डालेगा, आपकी हसनात को बढ़ा देगा और आपके दरजात को बुलंद कर देगा। ये बात भी ज़हन नशीन रखिए कि अगर वाक़यतन आपने सब्र से काम लिया तो आप अल्लाह रहमान और रहीम के महबूब और पसंदीदा हैं, क्योंकि अल्लाह जब किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो उसे आजमाइश में डालकर उसका इम्तिहान लेता है। मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह न करे कि आप जुल्म का शिकार हों, लेकिन अगर ऐसा है तो फिर आप सब्र और हौसले से काम लीजिए, बेहिम्मती और बेदिली का मुजाहिरा न कीजिए, जालिम का मुकाबला कीजिए और अपने रब को मदद और नुसरत के लिए पुकारिए। आपका रब ही तो असल ताकतवर, गालिब और जबरदस्त है। वही अपने बंदों पर काबू पा सकता है और उन्हें सजा से दोचार कर सकता है। सब इंसान उसके सामने कमजोर व नातवा और मजबूर व बेबस हैं। ये यकीन रखिए कि अल्लाह बुजुर्ग व बरतर आपका दिफा करेगा, वो जालिमों के जुल्म से गाफिल नहीं। वला तहसबन्नल्लाह गाफिलन अम्मा यअमलुज़्ज़ालिमून इन्नमा युअख्खिरुहुम लियौमिन तशखसु फीहिल अब्सार। सूरह इब्राहिम। तर्जुमा: ये जालिम लोग जो कुछ कर रहे हैं, अल्लाह को तुम उससे गाफिल न समझो। अल्लाह तो उन्हें टाल रहा है उस दिन के लिए जब हाल ये होगा कि आंखें फटी की फटी रह गई हैं।
اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو مظلوم سے یہ وعدہ کیا ہے کہ اس کی دعا آسمان تک پہنچ کر رہے گی اور اللہ اس کی نصرت فرمائے گا۔ اگر کوئی ناگوار تکلیف پہنچی ہے، کوئی تنگی درپیش ہے یا کوئی گہرا زخم لگ گیا ہے تو اس کیفیت سے نکلنے کے راستے تلاش کیجیے۔ ان راستوں میں سب سے اہم یہ ہے، میرے دوستو، آپ کو دنیا بھر کی جو بھی پریشانی نے گھیر رکھا ہے، جو بھی غم ستا رہا ہے، آپ فوراً قرآن کریم کھولیں، اللہ کی جانب متوجہ ہوں اور سورہ یاسین مبارک کو روزانہ نماز عصر کے بعد 4 دن مسلسل پڑھنا شروع کر دیں۔ سورہ یاسین کے ہر مبین حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر کو 33 بار ورد کریں اور 4 دن مسلسل بلا ناغہ یہ عمل کرتے رہیں، اور عمل کے بعد اللہ سے دعا مانگیں، یا اللہ ہم پر جو پریشانی آئی ہے، جو مصیبت آئی ہے، اے میرے مالک تو ہماری پریشانی کو ختم فرما دے۔ تو انشاءاللہ بہت جلد آپ کی پریشانی اس عمل سے ختم ہو جائے گی۔ دوسرا، آپ توبہ استغفار کریں۔ اگر آپ کو رب کے سامنے اپنے گناہوں، کوتاہیوں اور لغزشوں پر معافی مانگنے کی توفیق مل گئی تو سمجھیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ خیر اور بھلائی کا ارادہ فرما رکھا ہے۔ استغفار اور ذکر کا اجر و ثواب اضافی ہے۔ آپ کا عمل استغفار آپ کے لیے بہت بڑی خیر کا باعث بن جائے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اس کے الہی انعامات یوں بیان کیے ہیں، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا وَيُمْدِدْكُمْ يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ ترجمہ، میں نے کہا اپنے رب سے معافی مانگو، بے شک وہ بڑا معاف کرنے والا ہے، وہ تم پر آسمان سے خوب بارشیں برسائے گا، تمہیں مال اور اولاد سے نوازے گا، تمہارے لیے باغ پیدا کرے گا اور تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا۔ ہر نماز کے بعد زیادہ سے زیادہ دعا کریں۔ احادیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے واضح ہوتا ہے کہ دعا اور تقدیر دونوں آپس میں لڑتی رہتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تقدیر کو صرف دعا ہی سے ٹالا جا سکتا ہے۔ یہ بھی فرمایا، جو مصیبت آ گئی ہے اور جو ابھی آنی ہے، دعا دونوں میں فائدہ دیتی ہے۔ مصیبت آئے گی تو دعا اس کے سامنے کھڑی ہو جائے گی، پھر دونوں قیامت تک لڑتی رہیں گی۔ جب راستے تنگ ہو جائیں، رابطے ٹوٹ جائیں اور زمین اپنی کشادگی کے باوجود آپ کے لیے تنگ ہو جائے، آپ کی تدابیر کارگر نہ رہیں تو پھر اپنے اللہ کو پکاریے۔ جب دنیاوی اسباب کی رسیاں ٹوٹ جائیں تو جان رکھیے کہ اللہ کی رسی کا تعلق اپنے بندوں سے کبھی نہیں ٹوٹتا۔ اس لیے دل کی حضوری کے ساتھ اپنے رب کو آواز دیجیے، یا اللہ۔ جب حسرتوں نے آپ کا دل توڑ کے رکھ دیا ہو اور حزن و علم نے آپ کو چور کر دیا ہو تو پھر پکاریے، یا اللہ۔ جب معاملہ اپنی سنگینی کی انتہا کو پہنچ جائے اور مصائب کے پہاڑ ٹوٹ پڑیں تو اپنے خالق کو پکاریے، یا اللہ۔ جب سینہ تنگی محسوس کرے اور زبان سے کچھ ادا نہ ہو، قدم اٹھیں تو لڑکھڑا جائیں اور معاملات مشکل تر ہو جائیں تو پھر اپنے رب کو ندا دیجیے اور دل کی گہرائیوں سے پکاریے، یا اللہ۔ جب انسان اپنے اور تمہارے درمیان کے تمام دروازے بند کرتے ہیں تو یاد رکھیے کہ تمہارے رب کریم رحمان الرحیم، عطا و سخا اور جود و کرم کے مالک حقیقی کا دروازہ ہمیشہ اس شخص کے لیے کھلا ہوتا ہے جو اپنے رب کے اوپر پختہ یقین رکھتا ہو۔ ایسی کیفیات علم انگیز میں راتوں کو جاگیے، نالہ نیم شبی سے وضو کیجیے اور اپنے ہاتھوں کو آہوزاری کے ساتھ رب کے سامنے پھیلا دیجیے۔ اپنی زبان کو اسماء الہی کے ذکر سے تر رکھیے۔ ایک بار تجربہ کر کے تو دیکھیے، آپ کو اپنے رب کی بارگاہ میں رسائی کی لذت کی چاٹ نہ لگ جائے تو کہنا، آپ کے اعصاب راحت محسوس کریں گے، آپ کے جذبات میں ٹھہراؤ آ جائے گا، آپ کا اضطراب اور بے چینی زائل ہو جائے گی، آپ کا ایمان مزید پختہ ہوگا اور یقین مانے پھر دل بہت سکون محسوس کرے گا، کیونکہ اللہ پاک کا قرآن کریم میں وعدہ ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ خبردار رہو، اللہ کی یاد ہی وہ چیز ہے جس سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوا کرتا ہے۔ آخر میں ہم یہ امید کرتے ہیں میرے پیارے دوستو کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔
اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو ہم آپ سے یہ التماس کرتے ہیں کہ آپ ہمارا چینل اسلامک ٹیچر ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ آپ کے پاس ہماری ماضی میں اپلوڈ ہونے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔